बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 मार्च बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे ओन चौधरी की कामयाबी के नोटिफिकेशन के ख़िलाफ़ और फार्म 45 और फार्म 47 के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब की दरख्वास्त, जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तानियों को, तमाम पाकिस्तानियों को इस वजह से भी इसका इंतज़ार है इस केस का, चूँकि कहाँ सलमान अकरम राजा साहब जैसा एक इंतहाई लाइक और ईमानदार ज़हीन आदमी और कहाँ दूसरी तरफ, और यही वजह है कि पूरी कौम इस बात के इंतज़ार में है कि हमारी अदालतें सलमान अकरम राजा को कैसे देती हैं, इंसाफ देती हैं। और अगर सलमान अकरम राजा साहब ख़ुद नहीं इंसाफ ले सकते, जैसे हमने देखा मुअज़्ज़ज़ जजेस के हवाले से, तो फिर हमारे निज़ाम का क्या बनेगा। बहरहाल आज उनकी दरख्वास्त को काबिल समाअत करार दे दिया गया है और उनकी दरख्वास्त पर इतराज़ात को ख़त्म कर दिया गया है। और दूसरी जानिब मेयर कराची के बरह रास्त इंतखाब से मुतल्लिक चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जो बड़ा एक्शन लिया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इलेक्शन ट्राइब्यूनल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले उम्मीदवार की दरख्वास्त पर बाकायदा तौर पर आज अदालत में समाअत हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो हम बात कर लेते हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उनको रिलीफ मिला है, उम्रे पर जाने की इजाज़त दी है अदालत ने। आमिर डोगर को उम्रे की इजाज़त और उम्रे की अदायगी के लिए इजाज़त दी गई है। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने आमिर डोगर की दरख्वास्त पर समाअत की। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने आमिर डोगर अपने वकला के हमरा अदालत में पेश हुए और उम्रा पर जाने के लिए इजाज़त की इस्तदा की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI रहनुमा को उम्रा अदायगी पर जाने की इजाज़त देते हुए 3 अप्रैल से 9 अप्रैल तक उम्रे की अदायगी के लिए जा सकते हैं, ये ऑर्डर जारी किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि आप 3 अप्रैल से 9 अप्रैल तक उम्रे के लिए जा सकते हैं। अदालत ने आमिर डोगर को डिप्टी रजिस्ट्रार के पास बयान हल्फी जमा करवाने की भी हदायत कर दी है। जिस तरह का बयान हल्फी नवाज शरीफ से लिया गया था, उसी तरह का बयान हल्फी आमिर डोगर को भी जमा करवाने की डिप्टी रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जमा करवाने का हुक्म दिया गया है। आमिर डोगर की दरख्वास्त पर फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए 22 अप्रैल तक समाअत को मुलतवी किया गया है। मेन दरख्वास्त पर नोटिस जारी कर दिया है। इंटरम रिलीफ के तौर पर 3 अप्रैल से 9 अप्रैल तक उम्रे की अदायगी की इजाज़त दे दी है। बयान हल्फी डिप्टी रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जमा करवाने का हुक्म दिया गया है। आप जानते हैं कि हाल ही में लाहौर हाई कोर्ट ने एक इजाज़त दी है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस्मान डार को इजाज़त दी गई है, लेकिन वो इजाज़त थी शोरटी बॉन्ड जमा करवाने की वजारत दाखिला को। ये वो काम था जो नवाज शरीफ के लिए इमरान खान ने सजेस्ट किया था कि अगर आप वो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो शोरटी बॉन्ड दे के जाएँ, लेकिन बाद में वो इंडेमनिटी बॉन्ड था। अदालत में वो जो लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने फिर 50 रुपये के स्टाम्प पर जो बयान हल्फी था उसकी बुनियाद पर उनको जाने की इजाज़त दे दी थी। तो अब लाहौर हाई कोर्ट ने तो शोरटी बॉन्ड वजारत दाखिला को देने का कहा है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बयान हल्फी जमा करवाने का कहा है, वो भी डिप्टी रजिस्ट्रार को। ये अहम पेशरफ सामने आई है। दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट में मेयर कराची की तकरीरी के हवाले से, डायरेक्ट इंतखाबात के हवाले से, मेयर कराची का डायरेक्ट और बरह रास्त इंतखाब जो इलेक्शन का लॉ है, बल्दियाती इलेक्शन, उसके हवाले से ये मामला था। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने समाअत की। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच के रूबरू मेयर कराची के बरह रास्त इंतखाब के कानून के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत हुई। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल सिंध ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि एडवोकेट जनरल सिंध इस्लामाबाद में मसरूफ़ हैं। आपने देखा होगा कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की दरख्वास्त पर समाअत थी, तो कहा गया एडवोकेट जनरल कराची गए हुए हैं। कराची में सिंध हाई कोर्ट में कहा जाता है कि जी वो इस्लामाबाद गए हुए हैं, केस की अगली तारीख दे दें, चूँकि इस्लामाबाद गए हुए हैं एडवोकेट जनरल सिंध। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी कि ईद से पहले की तारीख दें या बाद की। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ दिया कि ईद से पहले की तारीख दें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी कि किसी की ईद ख़राब करना चाहते हैं, इस केस में इतनी जल्दी क्यों है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी कि क्या कोई मेंबर बगैर इलेक्शन लड़े वज़ीर बन सकता है। सरकारी वकील ने मौक़िफ़ अख्तियार किया जी वज़ीर बन सकता है, लेकिन 6 माह में मुंतखब होना ज़रूरी होता है। सरकारी वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि यह दरख्वास्त गैर मौसर हो चुकी है। मेयर कराची 6 माह में UC चेयरमैन मुंतखब हो चुके हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि मुर्तज़ा वाब को क्या 6 माह हो गए हैं। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि मुर्तज़ा वाब को 6 माह से ज़्यादा हो गए हैं। अदालत ने कहा चले इसको ईद से पहले रख लेते हैं, और साथ अदालत ने कहा कि अच्छे लोग हो सकते हैं लेकिन आए तो पैराशूट हैं। जब ये बात की गई कि मेयर कराची अच्छे आदमी हैं, तो अदालत ने कहा ठीक है लोग अच्छे हो सकते हैं लेकिन आए तो पैराशूट के ज़रिए हैं।
آپ کو یاد ہوگا میئر کا جو انتخاب ہوا تھا اس میں جو نان الیکٹڈ شخص کو میئر منتخب کر دیا گیا تھا، اس کے بعد وہ الیکشن لڑے چیئرمین یونین کونسل کا، وہ انتخاب جیتے ضمنی الیکشن میں۔ پہلے جب ان کو تعینات کیا گیا یا ان کو الیکٹ کیا گیا، الیکٹڈ جو ممبران تھے انہوں نے ایک نان الیکٹڈ کو میئر منتخب کیا، چونکہ یہ الیکشن قانون میں ترمیم کی ہوئی تھی سندھ حکومت نے اور بلاول زرداری کی سندھ حکومت نے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ بنا ہے، اگر آپ نے سب سے زیادہ کسی کو خاموش پایا ہے تو وہ بلاول زرداری ہے یا اس کی جماعت ہے۔ نون لیگ تو چونکہ بالکل ہی خاموش ہے، وہ تو فریق بن گئی جب وہ پہنچے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کے انہوں نے اپنے چیف جسٹس سے ملاقات کی ہے، تو وہ تو ایک الگ معاملہ ہو گیا۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو تو سانپ ہی سونگ گیا، ان کی کوئی خبر نہیں ہے، اور بلاول زرداری کی جانب سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، اور ان کی جمہوریت اور ان کا آئین کہاں گیا۔ این اے 53 پنڈی سے نون کے ایم این اے راجہ قمر اسلام کی نہلی کے لیے الیکشن پٹیشن پر سماعت ہوئی۔ باقاعدہ طور پر الیکشن ٹرائبونل فنکشنل ہو گئے ہیں اور سماعتیں شروع ہو گئی ہیں عدالت میں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جو سلطان تنویر احمد صاحب ہیں، انہوں نے سماعت شروع کر دی ہے۔ پہلی درخواست تھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار این اے 53 پنڈی سے نون لیگ کے ایم این اے راجہ قمر اسلام جو تیسرے نمبر پر تھے ان کو جتوا دیا گیا تھا اور پہلے نمبر والے کو ہرا دیا گیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی تھی۔ الیکشن ٹرائبونل نے الیکشن پٹیشن پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے ایم این اے کو بھی طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے نوٹس کی تعمیل کے لیے قومی اخبارات اور پی ٹی وی میں اشتہار دینے کی ہدایت کر دی۔ عدالت نے درخواست گزار کو اشتہاری کے اخراجات آفس ہائی کورٹ میں جمع کروانے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس سلطان تنویر احمد پر مشتمل الیکشن ٹرائبونل نے ناکام امیدوار جو فارم 45 کے مطابق جیتے ہوئے تھے اور فارم 47 کے مطابق ہارے ہوئے تھے، اجمل صابر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، ان کی الیکشن کمیشن سے متعلق جو پٹیشن تھی اس پر سماعت کی۔ اپیل کنندہ کی طرف سے فیاض احمد مہر ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ الیکشن پٹیشن میں الیکشن کمیشن کو اور ایم این اے راجہ قمر اسلام کو فریق بنایا گیا۔ فارم 45 اور فارم 47 کے تحت اپیل کنندہ واضح طور پر جیتے ہوئے تھے اور فارم 47 میں نتائج کو تبدیل کیا گیا۔ راجہ قمر اسلام 14,000 ووٹوں کے فرق سے ہارے ہوئے تھے۔ بعد ازاں اس کے ووٹوں کو تبدیل کرتے ہوئے ناکام امیدوار راجہ قمر اسلام کو کامیاب امیدوار ڈکلیئر کر دیا گیا۔ اس کو دھاندلی سے 14,000 ووٹوں کے فرق سے ہرا دیا گیا۔ یہ عدالت میں ان کے آرگومنٹس تھے۔ عدالت میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کی حکم بھی استدعا کی گئی ہے اور دوبارہ ری کاؤنٹنگ کا بھی کہا گیا ہے، اور ساتھ عدالت فارم 45 اور فارم 47 کے مطابق نتائج کی روشنی میں کامیابی کی نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دینے کی بھی استدعا کی گئی ہے، اور قمر اسلام کی جو کامیابی ہے اس کو کالعدم قرار دینے کی، اور فارم 45 کے مطابق فارم 47 اور انتخابی نتائج تیار کرنے کی استدعا کی گئی ہے، جس کے اوپر عدالت نے، یہ پہلی درخواست ہے جس کے اوپر عدالت نے باقاعدہ طور پر مخالف فریق کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ دوسری طرف سلمان اکرم راجہ صاحب کی پٹیشن تھی جس کے اوپر سماعت ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں۔ جسٹس فیصل زمان خان صاحب نے این 128 آزاد امیدوار سلمان اکرم راجہ کی درخواست پر بطور اعتراض سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ ہم نے اون چودھری کی حلقہ این 128 سے جیت کے خلاف الیکشن کمیشن سے رجوع کیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ الیکشن ٹرائبونل میں درخواست دائر کریں۔ الیکشن کمیشن نے اپنے قانونی جواز کو استعمال نہیں کیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عدالت الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دے اور حلقہ این 128 سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کرنے کے احکامات جاری کرے۔ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے درخواست پر اعتراض عائد کیا گیا۔ آج عدالت نے جو رجسٹرار آفس کا اعتراض تھا اس کو کالعدم قرار دے کر درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس فیصل زمان نے رجسٹرار آفس کو درخواست جسٹس علی باقر نجفی کی عدالت میں بھیجنے کی ہدایت کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ پہلے اسی نوعیت کی درخواست پر جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے سماعت کی تھی، آپ بھی یہ درخواست وہاں بھیج دیں۔ اب یہاں معاملہ یہ تھا کہ یہ الیکشن ٹرائبونل میں درخواست دائر نہیں کی۔ الیکشن ٹرائبونل کے لیے تو انہوں نے
اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہ جی فارم 45 اور فارم 47 کی مصدقہ کاپیز دی جائیں تاکہ ہم الیکشن ٹرائبونل میں جا کے اپیلیں دائر کر سکیں۔ یہاں جو درخواست دائر کی گئی ہے وہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ قانون کے مطابق درست نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کو بجائے اس کے کہ قانون کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے تھا، الیکشن کمیشن نے تو وداؤٹ اینی ریزن اور میرٹ کو ٹچ کیے بغیر ہماری درخواست کو پہلے التوا میں رکھا اور پھر درخواست کو خارج کر دیا۔ اس وجہ سے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے اور اون چودھری کی کامیابی کو کالعدم قرار دیا جائے، یہ اپنی نوعیت کی بڑی منفرد درخواست ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے ڈائریکٹ لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی ہے۔ اور لاہور ہائی کورٹ نے رجسٹرار آفس کا یہ اعتراض تھا کہ جب الیکشن ٹرائبونل بن چکے ہیں تو آپ ہائی کورٹ میں درخواست کیوں دائر کر رہے ہیں، 199 کے تحت درخواست کیوں دائر کر رہے ہیں، آپ الیکشن ایکٹ کے تحت اپیل کیوں نہیں دائر کر رہے۔ انہوں نے کہا میں نے اپیل دائر کر دی ہے لیکن میرا معاملہ یہاں پہ الگ ہے، میں کہتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ غیر قانونی ہے، الیکشن کمیشن کو دیکھنا چاہیے تھا ان تمام معاملات کو۔ جب ہائی کورٹ نے ہمیں بھیجا تھا الیکشن کمیشن کے پاس، الیکشن کمیشن نے ہمیں ٹرائبونل میں بھیج دیا، تو اس کا مطلب ہے کہ جو پہلا علی باقر نجفی صاحب کا فیصلہ تھا جس میں کہا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن قانون کے مطابق ان کی درخواستوں کو ڈیسائیڈ کرے، وہ کہاں گیا؟ تو بہت اہم درخواست ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی، اس کے اوپر اب سوموار کو سماعت ہوگی۔ علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو کالعدم قرار دے دیا ہے اور درخواست کو ریگولر سماعت کے لیے قابل سماعت قرار دیتے ہوئے ریگولر سماعت کے لیے علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں مقرر کرنے کی ہدایت کر دی ہے رجسٹرار آفس کو جسٹس فیصل زمان خان صاحب نے۔ اب دیکھتے ہیں کہ علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر، چونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب اس میں خود وکیل ہیں، ان کے جانب سے دوسرے وکلا بھی پیش ہوتے ہیں، کیا ریلیف ملتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔